इस साथ एविएशन एक्सपर्ट कैप्टन रिटायर्ड आसिम साहब मौजूद हैं। आसिम साहब, बहुत ही हिस्टोरिकल ये मनाजिर हम दिखा रहे हैं और आपने खुद भी जैसे बताया कि आप खुद भी इन्वॉल्व रहे ऐसे ऑपरेशंस में। ऑल्दो के रिस्की है लेकिन पूरी कौम इस वक्त दुआगो है उन बच्चों के लिए, उस्ताद के लिए और इस स्पेशल टीम के लिए भी। बिल्कुल जी, हमारी दुआएं इनके साथ हैं और मैं बड़ा होपफुल हूँ। मुझे अल्लाह पे भरोसा है कि जो हमारे एसएसजी के लोग हैं दे आर फुली ट्रेन। वो इंशाल्लाह अगर खुराक पहुंचा दी तभी बच्चों को भी वहां इंशाल्लाह रिकवर कर लेंगे, वहां रिट्रीव करके उनको हेलीकॉप्टर बिठा वापस लाएंगे। मुझे पूरा भरोसा है। बस सिर्फ एक रिस्क है कि वेदर वहां बहुत जल्दी खराब हो जाता है इस इलाके में, तो वेदर खराब होने से पहले अगर जितना क्विक ऑपरेशन करेंगे उतना ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन क्विक ऑपरेशन के साथ साथ सब्र भी बहुत जरूरी है, सेफ्टी का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। स्लिंग को कहीं लूज नहीं होने देना। वो जो एसएसजी का कमांडो होगा उसको भी अपना ख्याल भी रखना है और जिस बच्चे को बारी बारी ला रहा है उसको भी महफूज तरीके से ऊपर लेके आना है। तो इंशाल्लाह वो कर लेंगे। आई एम वेरी होपफुल। हमारी मिलिट्री इज फुली ट्रेन इन दीज थिंग्स। अल्लाह के फजल से जितने भी इस किस्म के उनको कभी टास्क मिले उन्होंने वो अपने पूरे किए बड़ी जवामर्दी से और बड़ी होशियारी से और बड़ी दिलेरी से। इंशाल्लाह कर लेंगे। तो आसिम साहब, इस किस्म के स्लिंग ऑपरेशन में किस तरीके से काम किया जाता है, किस तरीके से रेस्क्यू किया जाता है? हेलीकॉप्टर क्योंकि हम देख रहे हैं कि लिफ्ट के बिल्कुल करीब पहुंच चुका है, और इस स्लिंग ऑपरेशन में कितने लोग अमूमन इन्वॉल्व होते हैं? स्लिंग ऑपरेशन में एक तो पायलट जहाज को अपने हेलीकॉप्टर को उड़ा रहा है, उस हेलीकॉप्टर की पोजीशन मेंटेन करनी होती है एक सर्टेन हाइट फ्रॉम द प्लेस। तो वो उसने अपने आप को उस अपने केबल से कितना दूर रखना है वो हाइट मेंटेन करेगा। स्लिंग ऑटोमेटिकली वहां से बटन के जरिए वो ओपन भी होती है और वापस क्लोज भी होती है। तो जब वो अपना कमांडो स्लिंग के जरिए नीचे उतरेगा तो वो पीछे मोटर लगी होती है, वो आराम से उसको नीचे लाएगी। जब वो पहुंच जाएगा हेलीकॉप्टर अपनी पोजीशन मेंटेन करेगा, वो बच्चे को उठा लेगा, उठा के फिर वो स्लिंग जो क्लोज होना शुरू हो जाएगी और हेलीकॉप्टर के अंदर जाके बच्चा उतार देगा। इसी तरह बारी बारी सब बच्चों को उतार लिया जाएगा वहां से इंशाल्लाह। ओके कैप्टन साहब, ये जो आपने लफ्ज इस्तेमाल किया है, गो के ये आसान और सादा लगता है कि जो पोजीशन मेंटेनेंस है हेलीकॉप्टर की, देखने वालों को बताइए कि सबसे अहम सबसे मुश्किल काम यही है कि मिड एयर में इतनी ऊंचाई में जब आप पे ऑब्वियसली एक बंदा नीचे जा रहा है और वो किसी को जान बचा के ऊपर ला रहा है, पोजीशन मेंटेन करना कितना डिफिकल्ट होना है? देखो जी, ये जो वहां पायलट बैठा है हेलीकॉप्टर का, उसके लिए डिफिकल्ट तो नहीं है, वही है स्टैंड फॉर दैट। उसको पता है कि मैंने अपनी पोजीशन कैसे मेंटेन करनी है। वो बिल्कुल वर्टिकली उस लिफ्ट के बिल्कुल ऊपर रहेगा और एक हाइट वहां से मेंटेन करेगा। और वो जब कमांडो नीचे जा रहा होगा तो वो देख रहा होगा, उसको उसकी विंडो से नजर आ रहा होता है और एक दोनों पायलट डिस्कस भी साथ साथ कर रहे होते हैं और वेरी एक्सपीरियंस पायलट वो अपनी पोजीशन मेंटेन करता है। उसकी हेलीकॉप्टर के ब्लेड की वो पोजीशन चेंज करता रहेगा, उसका थ्रस्ट इक्वल रखेगा जो उसमें से प्रोपेलर से आता है। तो ही इज टू मेंटेन द पोजीशन ऑफ द हेलीकॉप्टर। उसी दौरान वो आप इंशाल्लाह ऑपरेशन करते रहेगा कमांडो बारी बारी। अच्छा, तो कैप्टन साहब होगा क्या, कोई जो भी कमांडो जो भी रेस्क्यू करेगा इन बच्चों को, तो क्या पहले वो इस लिफ्ट में या इस डोली में उतरेगा, वहां से बच्चे को उठाएगा और फिर लेकर जाएगा? नहीं जी, वो उतर नहीं सकता। अगर उतरेगा तो उस लिफ्ट के ऊपर, उस डोली के ऊपर वजन बढ़ सकता है। इट कैन बी डेंजरस। वो सीधा बाकी भी टूट सकती है। वो अपने आप को हवा में मुअल्लक रखेगा, ठीक क्लोज टू द विंडो से अंदर जो टीचर बैठा है वो बच्चे को आगे करके उसको पकड़ा देगा, वो बच्चे को उठा के ऊपर ले आएगा। उसने खुद नहीं उतरना डोली के अंदर, खुद उतरेगा तो बहुत खतरनाक हो सकता है ये। इसका मतलब यह है कैप्टन साहब कि जो शख्स इस वक्त अंदर है जो कि सीनियर है, ये तमाम तर जिम्मेदारी उस पर आयद होती है क्योंकि एक ही शख्स है जो उनका उस्ताद है, बाकी तो सब बच्चे हैं। बिल्कुल उस्ताद की जिम्मेदारी जी, बिल्कुल एब्सोल्युटली, उसको समझदारी से काम लेना एब्सोल्युटली। अच्छा कैप्टन साहब, ये एक चीज जरूर बताइएगा कि जब इंसान फिजा में मुअल्लक होता है तो कौन कौन सी उसको परेशानी आ सकती है? वो बैक एंड फोर्थ भी झूल सकता है, रोटेट भी कर सकता है? नहीं, वो थोड़ी बहुत मूवमेंट तो होती है। जब वो बच्चे को उठाएगा तो डेफिनेटली साइड में मूवमेंट तो उस स्लिंग में होगी। वो इतनी ज्यादा नहीं होती कि वो उसको मकसद के खतरनाक हो सकती है। एंड ही इज ट्रेन्ड। वो जब ऊपर रिट्रीव कर रहा होगा साइड में मूवमेंट उसकी कम होना शुरू हो जाती है। जब करीब आएगा तो बिल्कुल सीधा होगा, वो फिर हेलीकॉप्टर की गेट से अंदर आ जाएगा एंट्रेंस डोर से। ठीक। अच्छा कैप्टन साहब, क्योंकि हवा का दबाव भी ऊपर, बुलंदी इतनी ज्यादा है, इतना ज्यादा होगा, दूसरा हेलीकॉप्टर के जो ब्लेड्स हैं उनकी वजह से जो हवा का दबाव बनेगा, हवा का प्रेशर बनेगा। अब चूंकि ये लिफ्ट एक रस्सी पर जो है वो इन्हिसार कर रही है,
تو کتنا ڈسٹینس مینٹین کرنا بڑا ضروری ہوگا ہیلی کاپٹر کا لفٹ سے؟ دیکھو جی، ہیلی کاپٹر کو کوشش ہونی چاہیے کہ جتنا لفٹ سے دور ہوگا اتنا بہتر ہے. اٹ شوڈ بی کم از کم 60-70 فٹ اوپر ہوگا تو بلیڈ کا جو روٹیشن کے بعد پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے ہوا کا، اس کا کم افیکٹ پڑے گا لفٹ کے اوپر، ڈولی کے اوپر. اس لیے اس کو ڈولی سے جتنا دور رکھا جا سکتا ہے، جتنی اس کی سلنگ کی لمبائی ہے جس میں کمانڈو نیچے آئے گا، وہ اگر زیادہ ہوگی تو بہتر ہوگا. اور ڈیفینیٹلی وہ آرمی والے بڑے سمجھدار ہیں، وہ پائلٹ کو بھی پتا ہے کہ میں نے کتنا دور رکھنا ہے اپنے آپ کو، کتنی ہائٹ پہ ہوں گا تو میرا جو ہے نا پراپ واش وہاں نہیں پہنچے گی. تو وہ ان کو پتا ہے وہ کیسے کرنا، وہ کر لیتے ہیں. کیپٹن صاحب، ایک پائلٹ اور ایک جو کمانڈو ہے جنہوں نے یہ کرنا ہے، ان کے ساتھ جو ریسکیو جنہیں کرنا ہے 8 افراد ہیں. آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کیپیسٹی کتنی ہوتی ہے ایسے ہیلی کاپٹر میں؟ یہ ہیلی ہے کون سا؟ اب یہ تو میں نے نہیں چیک کیا کہ کون سا لے، لیکن ان کی کیپیسٹی 17-18 بندے کی ہوتی ہے. تو 8 بچے ہیں، 4 سے 5 کا وہاں کرو ہوگا. تو ان کو کیپیسٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف ریسکیو آپریشن کی سیفٹی اور اس میں صبر کی بہت ضرورت ہے بس. اچھا کیپٹن صاحب، جس طرح سے ابھی ہم بات بھی کر رہے تھے، اب یہ کیونکہ ہیلی کاپٹر بالکل قریب پہنچنے والا ہے، آپریشن ہو رہا ہے، بچوں کو نکالا جائے گا، انشاءاللہ ہم سب امید بھی کرتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ بحفاظت نیچے اتار لیے جائیں گے. لیکن اس ہیلی کاپٹر کے سبب اس لفٹ کو آپ کے خیال میں کیا خطرات لاحق ہو سکتے ہیں؟ اس لفٹ کو خطرات یہ لاحق ہو سکتے ہیں کہ اس میں جب ہیلی کاپٹر قریب جائے گا، ابھی کوئی پتہ نہیں 2 اس کی رسیاں ٹوٹ گئی، کتنی انٹیکٹ ہے. اگر وہ فلی انٹیکٹ ہے تو جس پوزیشن میں یہ کھڑی ہے اپنا کیبن وہیں رہے گا. اتنی احتیاط کرنی کہ جو ایس ایس جی کمانڈو جا رہا ہے بچے کو اٹھانے کے لیے، اس کو اس ڈولی کے اندر نہیں بیٹھنا چاہیے، اس کے اوپر مزید ویٹ نہ بڑھائیں، بلکہ وہاں سے بچے کو اٹھائے، خود اپنے آپ کو سلنگ کے ساتھ لٹکائے رکھے، بچے کو اٹھا کے باہر نکالے تاکہ ڈولی میں وزن کم ہو. بس یہ احتیاط کرنی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے کیپٹن صاحب، ایک آخری چیز ضرور بتائیے گا ہمیں. آپ نے اپنی زندگی میں بھی بہت سارے اس طرح کے ریسکیو آپریشنز دیکھے بھی ہوں گے، یو ہیو بین انوالوڈ ان مینی. اس طرح کی ٹرکی سچویشن، آبویسلی ملٹری والے تو معاملات بالکل ہی الگ ہوتے ہیں، وہ تو بہت ہی زیادہ پیچیدہ ہوتے ہیں، لیکن سویلین معاملات پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا آپریشن آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ دیکھو جی، یہ بھی آلموسٹ ملٹری آپریشن ہی ہے. سویلین تو بچے اس کے اندر بیٹھے، ان کو تو اس چیز کا پتہ کوئی نہیں ہے. سملرلی جب کچھ آرمی کے بندے کو ریٹریو کرتے تو اس کو بھی کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ میں نے ہیلی کاپٹر میں کیسے جانا ہے. یہ ہیلی کاپٹر کے پائلٹ، اس کے انجینئر، اس کے اندر جو کمانڈو اس کو ریٹریو کرنے جا رہا ہے، یہ اس کا کمال ہوتا ہے. یہ اس کی ٹریننگ اس طرح کی گئی ہوتی ہے. یہ آپریشن جو ہے نا، یہ تو کرو کرتا ہے، کرو اور کمانڈو مل کے. تو جو جس بندے کو ریسکیو کیا جا رہا ہے اگر وہ ٹرینڈ ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے. اگر وہ ان بچوں کی طرح ان ٹرینڈ ہے تو ان کے اوپر ذرا ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے کہ زیادہ محفوظ طریقے سے یہ اپنا آپریشن کریں، اس میں جلدی نہ کریں، بس بہت ضروری ہے. ٹھیک. تو کیپٹن صاحب، اسپیشل سروسز گروپ یہ سلنگ آپریشن اس وقت کر رہا ہے، یہ بتائیے گا کہ اسپیشل سروسز گروپ کو کس طرح سے ٹرین کیا جاتا ہے اس قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے؟ دیکھو جی، ان کی ٹریننگ ہی ہوتی ہے. وہ جہازوں سے جمپ لگا کے اپنے خود بھی پیراشوٹ سے گرتے ہیں، کبھی کبھی ریسکیو کرنا ہوتا ہے، وہ ہیلی کاپٹر سے سلنگ آپریشن بھی کرتے ہیں، وہ سمندر سے لوگوں کو ریکور کرتے ہیں، وہ سیلاب سے بھی لوگوں کو ریکور کرتے ہیں. اٹ از آلموسٹ دی سیم. دی اونلی تھنگ از کہ اس دفعہ یہ جو کیبن ہے وہ ہوا میں معلق ہے. باقی جگہوں پہ لوگ یا زمین پہ کھڑے ہوتے ہیں یا پہاڑوں میں پھنسے ہوتے ہیں یا برف میں پھنسے ہوتے ہیں. تو سر فرق صرف اتنا ہے، یہ لوگ فلی ٹرینڈ ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اسی لیے جو لوگو ہے من جاں بازم، وہ اسی لیے ہے سر. اچھا کیپٹن صاحب، ایک چیز ضرور بتائیے گا، جس وقت وہ کمانڈو جو ریسکیور ہے وہ اتر رہا ہوگا، کیا اس کے پاس کوئی پیرا بیک پیک ہوگا؟ نہیں، وہ تو پیرا اس کے پاس ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی نہیں، وہ سلنگ کے آ رہا ہے نا، اس لیے اس کے پاس پیراشوٹ نہیں ہوگا. پیراشوٹ ہوگا اس کا وزن اور بڑھ جائے گا، اس لیے اس کو، کیونکہ سلنگ میں آلریڈی خود اپنے آپ کو بکل اپ کر کے آ رہا ہے، اس کے ہاتھ اور پاؤں فری ہیں، اس سر کے اوپر ڈیفینیٹلی ہیلمٹ ہوگا، تو وہ اس کے پاس اپنا پیراشوٹ نہیں ہوگا، وہ صرف سلنگ کے نیچے آئے گا، سلنگ سے واپس جائے گا. رسک فار ہم آلسو، ان کی سلنگ بھی خطرہ ہو سکتا ہے. تو اللہ اس کو تو کیپٹن صاحب، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایئر بیک پیک اس کے پاس اگر نہیں ہوگا تو پھر کیا حفاظتی انتظامات ان کے پاس بھی ہوتا ہے؟ نہیں، ان کے پاس جہاز میں سارے انتظامات ہیں. اس کو ایئر بیگ کی ضرورت نہیں ہے، اس کو صرف اپنے آپ کو نیچے لانا ہے، مقصد سلنگ کے اندر ٹائی ہو کے بچے کو اٹھانا باری باری، بس. رائٹ. آصف نواز صاحب، تھینک یو سو مچ. اور جس طرح آپ دعا گو ہیں، ہم بھی دعا گو ہیں کہ یہ آپریشن جو ہے سکسیسفل ہو
پوری قوم دعا ہے اس وقت جو کہ دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے 8 زندگیوں کو بچانے کے لیے پاکستان آرمی کا سب سے ایلیٹ گروپ SSG اس وقت سر توڑ کوشش کر رہا ہے، سر دھڑ کی بازی لگائی ہوئی ہے، اس وقت ہیلی کاپٹر فضا میں ہی ہے اور اس وقت 8 افراد کی زندگیوں کا معاملہ ہے۔ 7 بچے ہیں، 10 سے 12 سال ان کی عمر ہے، ان کو اب 7 سے 8 گھنٹے ہو گئے ہیں بیچ فضا میں معلق ہوئے، اور جو انٹرنل سچویشن ہے وہ بھی بیان سے باہر ہے کہ کیا ان کی ہوگی، لیکن اس وقت ہم بھی دعا گو ہے۔ جس وقت گفتگو بھی ہوئی تھی اس شخص سے ARY کی جو لفٹ میں پھنسا ہوا تھا ان بچوں کے ساتھ، تو بھرپور کوشش کی کہ کسی طریقے سے ان کا مورال اپ لفٹ کیا جائے، بوسٹ کیا جائے، کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے تو ذہن کو الرٹ رکھنے کی، کیونکہ مدد آن پہنچی ہے، ہیلی کاپٹر آ پہنچا ہے اور اس میں موجود ہیں SSG کی ٹیم جو کہ ان کو یہاں سے ریسکیو کرے گی۔ صبح 7 بجے یہ واقعہ پیش آیا تھا، بٹگرام کا علاقہ پاشتو، یہاں پہ چیئر لفٹ ٹوٹنے کے بعد 8 افراد جو اس میں سوار تھے وہ اس میں پھنس گئے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا ویسے ویسے مزید گمبھیرتا بڑھتی گئی، لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ سب سے پہلا آرمی ہیلی کاپٹر آیا جس نے یہاں پہ ریکی کی۔ دیکھنے والوں کو بتائیں کہ ریکی یا ریکانیسنس ملٹری ٹرمینالوجی میں کہا جاتا ہے آبزرو کرنے کو، جو وہاں پہ تمام تر معاملات ہیں۔ اگر ایک آپریشن آپ نے کیری آؤٹ کرنا ہے تو اس کا پروسیجر کیا ہو، اگر وہ کیری آؤٹ کر رہے ہیں تو اس میں خطرات کیا کیا لاحق ہوتے ہیں، اس سب کا اسسمنٹ، اس سب کا تخمینہ لگانے کے بعد، اور یاد رکھیے یہ تخمینہ مڈ ایئر کرائسس کا لگایا جا رہا ہے۔ وہ پہلا ہیلی کاپٹر واپس روانہ ہوتا ہے، پھر ایک اور ہیلی کاپٹر آتا ہے اور اب وہ دوبارہ اس فضا میں معلق ہے جہاں پہ 8 زندگیاں اس وقت زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہیں۔